انشاءاللہ مطالوں کے تصور شرط آپ رہا سمات فرمائیں اکبر کے سینے میں نیزہ ٹوٹ گیا صغرا کے ارمان مل گئے میٹھی میں تصور شرط حضرات سماعت میں جناب صغرا کو کتنا ارمان تھا اپنے بھائی کو دولہا بنانے کے لیے سماعت میں حضرات اکبر کے سینے میں نیزہ ٹوٹ گیا صغرا کے ارمان مل گئے میٹھی میں یثرب میں وہ پاس لگائے بیٹھی ہے حسرت سے بھائی کا راستہ تکتی ہے یثرب میں وہ پاس لگائے بیٹھی ہے حسرت سے بھائی کا راستہ تکتی ہے اور یہاں اٹھا ہے جنازہ اکبر کا اور یہاں اٹھا ہے جنازہ اکبر کا اکبر مولا علی اکبر مولا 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 علی اکبر مولا صغرا میں حضرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے تصور شرط ہے حضرات یثرب میں وہ پاس لگائے بیٹھی ہیں حسرت سے بھائی کا راستہ تکتی ہے سماعت میں حضرت انشاءاللہ مصاب ہوں گے تفکر شرط ہے جناب صغرا کو بہت ارمان تھا لاش جا کی لائے گئے مقتل سے حسین برپا ہے خیمے کے اندر شور و شور
بات نظرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے تصور شد حضرات چاہنے والی ایک پری تو خواہر کے شادی کی تھی دل میں تمنا مدت سے چاہنے والی ایک پری تو خواہر کے شادی کی تھی دل میں تمنا مدت سے لیکن دیکھ نہ پائی انشاءاللہ مصاب ہوں گے دیکھ کے یہ منظر بگن گھبرائی ہے قبر نبی پہ آج اداسی چھائی ہے مدینے میں یہ بھلا اکبر مولا
اکبر مولا حیدر حسین